क्लियर आ रही है तो मैं किडनी सेशन का आगाज करता हूँ। जी जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल क्लियर है आवाज। ओके सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। आपको पता है कि मैं ज़रा चूंकि लोकेशन चेंज हुई भी है ना, तो इस वजह से मैं बार बार ताकि आपसे पूछ रहा हूँ, तकलीफ ना हो। थैंक यू वेरी मच। तो आगे चलते हैं। आज का जो हमारा सबसे इम्पोर्टेंट किडनी केयर अवेयरनेस डे जो है किया जाता है, इसके फिजिकल सेशंस भी हम करते हैं ई जोन में, लेकिन आप लोग लकी हैं कि पाकिस्तान के तूल अर्ज से और हर शहर से लोग अपने घरों में बैठ के इस हमारे अवेयरनेस सेशन को एंजॉय कर रहे हैं। ऑल क्रेडिट गोज टू द टीम ऑफ ग्रीन वन और जो एजुकेशनल सेक्टर है, और सबसे बड़ा थैंक्स HGW फैमिली का कि जिसके प्लेटफॉर्म पर हम इकट्ठे होके इस एजुकेशन सिस्टम को एंजॉय कर रहे हैं। तो आज का हमारा अगला टॉपिक किडनी। किडनी पे बात करते हैं। ये जिस्म के अंदर दो होते हैं, ठीक है, राइट और लेफ्ट। अब ये कैसे काम करते हैं, इन पे बड़ी ही डिटेल ट्रेनिंग है। आज अगर आप लोगों का मूड हुआ तो हम बात करेंगे। सर थोड़ी हेल्प मेरी कर दीजिएगा, लेकिन हमारे पास टाइम हुआ तो हम इन सब चीज़ों को देखेंगे। फंक्शन ऑफ किडनी, गुर्दों का फंक्शन क्या होता है, गुर्दों के खराब होने की वजूहात क्या हैं, गुर्दे खराब होने की अलामात क्या हैं, प्रिवेंशन मेजर्स, गुर्दों को बीमारियों से बचाने के लिए क्या करना चाहिए, अच्छी अच्छे गुर्दे की सेहत को अच्छा करने के लिए खुराक क्या होनी चाहिए, गुर्दे फेल होने की वजूहात क्या होती हैं, हेल्दी हैबिट्स ऑफ किडनी जो है उसके लिए अच्छी आदत क्या है, किडनी डिजीज एंड द सेक्सुअल वीकनेस क्या होता है, और इन सारे मसाइल का हल क्या है। तो हमें इंशाल्लाह ताला इन चीज़ों को अभी डिस्कस करते हैं। तो आप लोगों ने अभी कमेंट करके बताना है कि हम लोग एक्टिव बैठे हैं और नोट्स बनाने जा रहे हैं। सब लोग कमेंट करेंगे तो मैं फंक्शन ऑफ किडनी की तरफ जो है वो चलूंगा आगे। तो कमेंट्स आने चाहिए। जी जी डॉक्टर साहब, सारे एक्टिव हैं, अभी कमेंट्स भी आप पढ़ लीजिएगा। और यस। टाइम का नोट तो आप पूरा नेक्स्ट 1 आवर बोल सकते हैं। ओके सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। मुझे अपने टाइम शॉर्टेज का मसला है ना, वो देखना है। तो बहरहाल मैं इंशाल्लाह ताला इसको, किडनी को आज हम इंशाल्लाह ताला डिटेल से जो है वो बात जी जी। करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो आगाज करते हैं जी आज के अपने मेजर जो हमारा पॉइंट है उसके ऊपर, किडनी। द फंक्शन ऑफ किडनी, एक इंसानी बॉडी का एक वाइटल ऑर्गन है। 5 वाइटल ऑर्गन्स होते हैं बॉडी के अंदर: दिल, दिमाग, दिल, जिगर, गुर्दा और फेफड़े। ठीक है, ये 5 बॉडी में वाइटल ऑर्गन्स होते हैं, जिनमें से कोई एक भी खराब हो जाए तो इंसान का जीना जो है वो मुहाल हो जाता है। तो किडनी इट्स वाइटल ऑर्गन, और ये हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे फंक्शंस को देख रहा होता है। ये हमारी बॉडी के इंटरनल बैलेंस को देख रहा होता है। इसके मेन फंक्शंस क्या हैं, एक एक करके हम इनको देखने की जो है वो कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये हमारी बॉडी के अंदर जो वेस्ट होता है, जो फालतू मादे होते हैं ब्लड के अंदर, उनको निकालता है। एक्सक्रीशन ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट, रिमूव करता है नाइट्रोजन्स को। वेस्ट मतलब कैसे, मतलब यूरिया, क्रियाटिनिन एंड यूरिक एसिड को आपके ब्लड में से लेता है और पेशाब के जरिए खारिज कर देता है, रिमूव करता है, वेस्ट प्रोडक्ट को निकालता है आपके ब्लड में से। यूरिया, क्रियाटिनिन एंड यूरिक एसिड। यूरिक एसिड बढ़े तो आप अर्थराइटिस, गंठिया की तरफ चले जाते हैं। क्रियाटिनिन और यूरिया बढ़ जाए तो गुर्दा फेलियर की तरफ चले जाता है, और जो क्रॉनिक किडनी डिजीज है वो हो जाती है। ये वेस्ट जो है, ये पेशाब, दीज वेस्ट आर एक्सक्रीटेड इन द फॉर्म ऑफ यूरिन। ये आपकी बॉडी में से निकलते हैं कैसे, पेशाब के जरिए से। फिर ये क्या करता है, ये रेगुलेशन भी करता है आपकी बॉडी, वाटर बैलेंस करती है ये आपकी बॉडी के अंदर। ये कंट्रोल करता है, आप ज्यादा पानी पी लें उसको कंट्रोल करता है, ठीक है। और आपके ब्लड के अंदर डिहाइड्रेशन और हाइड्रेशन प्रोसेस को मेंटेन कर रहा होता है, पानी की कमी या ज्यादती को भी मेंटेन कर रहा होता है। इलेक्ट्रोलाइट को बैलेंस कर रहा है। इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम क्लोराइड इन द ब्लड। ये जो ब्लड में होते हैं ये उनको बैलेंस कर रहा होता है। आप देखते हैं कि जिनके गुर्दे फेल हो जाते हैं तो उनका यूरिया, क्रियाटिनिन, यूरिक एसिड, सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड ये बढ़ जाता है। तो क्या हुआ, मेजर जो वेस्ट प्रोडक्ट था यूरिया, क्रियाटिनिन और यूरिक एसिड, ये बॉडी में से निकल रहा था, लेकिन जब गुर्दा खराब हुआ तो उसने इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस को भी डिस्टर्ब कर दिया है। अब बॉडी में से सोडियम भी निकल रहा है, पोटेशियम भी निकल रहा है, कैल्शियम भी निकल रहा है, क्लोराइड भी निकल रहा है। तो क्या हुआ, बॉडी के अंदर हड्डियों की वीकनेस भी आ गई, मोटापा भी आना शुरू हो गया, सोजन आना शुरू हो गई, एडीमा होना जो है वो शुरू हो गया। तो क्या हुआ, स्वेलिंग आना शुरू हो जाती है। तो ये क्या करता है, गुर्दा आपकी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट को बैलेंस करता है। फिर आपके एसिड बेस को नॉर्मल करता है, जैसे बॉडी के पीएच, मेंटेन द पीएच ऑफ ब्लड, ब्लड का पीएच लेवल जो है वो नॉर्मल करता है। यानी पीएच का मतलब ये होता है कि 7 से नीचे
7 न्यूट्रल लेवल होता है, 7 के नीचे आता है 6, 5, 4, 3, 2, 1। इसको कहते हैं एसिडिक होना, तेजाबियत वाला होना। अगर आप इसको ऊपर ले जाए 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, तो ये होता है आपका अल्कलाइन लेवल, असासी लेवल होता है। तो जिन लोगों का पीएच इम्बैलेंस होता है, ठीक है, हाई होता है, ये लो होता है, एसिडिक होता है, ये अल्कलाइन होता है, तो ये उसको भी बैलेंस कर रहा होता है आपकी बॉडी के अंदर। जिनके ब्लड में हिद्दत होती है, जिस्म के ऊपर खारिश हो रही होती है, जिस्म के ऊपर एलर्जी हो जाती है, तो वो पीएच इम्बैलेंस एक वजह हो सकती है, कंप्लीट वजह नहीं हो सकती, लेकिन एक आधी वजह हो सकती है। तो क्या होता है, तो उस एसिड को बैलेंस करना ये किडनी के मेजर फंक्शंस में चौथा फंक्शन। पांचवा आता है आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है आपका किडनी। ये एक एंजाइम रिलीज करता है जिसको रेनिन कहता है। तो ये क्या करता है, आपके बॉडी के अंदर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर रहा होता है। ये कैसे करता है, कभी सिर्फ ब्लड प्रेशर पे जब बात करेंगे तो मैं रेनिन एंजाइम के ऊपर इंशाल्लाह ताला जो है वो डिटेल कभी डिस्कस करूंगा। तो सिंपल आप अपने पास नोट कर लें कि ब्लड प्रेशर, जैसे देखें ना, ब्लड प्रेशर हाई हुआ तो गुर्दा डैमेज होता है, तो अगर गुर्दे में प्रॉब्लम है तो ब्लड प्रेशर भी हाई हो सकता है। ये दोनों लाजमो मलजूम चल रहे होते हैं। तो इसीलिए वजह क्या है, जो एंजाइम है वो बढ़ना और कम होना, इसके ऊपर इसका इफेक्ट हो रहा होता है। तो वो कभी इंशाल्लाह हम डिटेल बात करेंगे। तो प्रोडक्शन ऑफ हार्मोन, अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। ये स्टिमुलेट द बोन मैरो टू प्रोड्यूस द रेड ब्लड सेल। ईपीओ पे काम कर रहा होता है। ये आपके बोन मैरो को जाके स्टिमुलेट करता है, उसको हरकत में लेके आता है, उसको कहता है उठो, काम करो। क्या काम करो, प्रोड्यूस करो, पैदा करो, किसको, रेड ब्लड सेल को, खून के सुर्ख जर्रात पैदा करो, ताकि वो लिवर में जाएं और जाके फिर ब्लड में क्रिएट होके फ्लो कंप्लीट हो जाए। अंडरस्टैंड कर रहे हैं। तो इसी तरीके से विटामिन डी को, ये जो लोग स्क्रीन को खराब कर रहे हैं, काइंडली इसको थोड़ा सा एहतियात कीजिए। आप लोग सारे पेंसिल का इस्तेमाल ना करें। अगर जी जी वैसे, डॉक्टर साहब, एक दफा स्टॉप करके दोबारा शेयर करें तो ये खत्म करें। ये सर मैंने वो अरेज कर रहा हूँ सर, कोई इशू नहीं है। और इस कर दें। जी जी, मैं अरेज कर रहा हूँ, लेकिन एहतियात करनी चाहिए ना। अब हम माशाल्लाह सारे मैच्योर लोग हैं और चीज़ों को हम डेली बेसिस पे करें, डेली की एक्टिविटी है ना, तो हमें ये देखना चाहिए। तो हम सर कहाँ पर थे, प्रोडक्शन ऑफ हार्मोन पे थे। तो रेड ब्लड सेल वाली बात हम कर चुके। तो इसके बाद आता है कि ये रेगुलेट करता है कैल्शियम को, फॉस्फेट के बैलेंस को, इंपॉर्टेंट फॉर हेल्दी बोन। कैल्शियम फॉस्फेट को बैलेंस कर रहा है कौन, आपका किडनी, जो कि प्रोडक्शन ऑफ हार्मोन कर रहा है। ठीक है, विटामिन डी को जाके एक्टिव करता है, जो कि हड्डियों के लिए बहुत जरूरी है। तो ये छठा फंक्शन हमने पढ़ा। तो इसके बाद हम पढ़ते हैं अपना सेवंथ फंक्शन, डिटॉक्सिफिकेशन। ये आपकी बॉडी के अंदर जो ड्रग्स आप लेते हैं, एक्सटर्नल इनटेक करते हैं, जो बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स होते हैं, उनको बॉडी में तोड़ फोड़ करके बॉडी में से निकालता है। तो डिटॉक्सिफिकेशन का अमल करता है। और उसके बाद फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड, आपके ब्लड में से जो है फिल्ट्रेशन का काम ये करता है। बड़ा इंपॉर्टेंट ये जुमला है, अगर आप लोग देखें, ईच किडनी कंटेन अबाउट मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स that filter around 180 लीटर ऑफ ब्लड प्लाज्मा डेली। 180 लीटर, ठीक है, यानी जो आपके मिलियंस नेफ्रॉन्स हैं आपकी बॉडी के अंदर, वो आपके ब्लड को फिल्टर कर रहे होते हैं। फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड हो रही होती है। तो उसमें से 1.5 to 2 लीटर ऑफ यूरिन इज एक्सक्रीटेड। इस 180 में से वो क्या कर रहे होते हैं, 1.5 से 2 लीटर पेशाब छोटा निकालते हैं। ब्लड नेफ्रॉन्स का कमाल, अल्लाह का ताला का निजाम चेक करें सर। ऐसे नहीं कह दिया गया इल्मुल अबदान हासिल कीजिए, बदन का इल्म हासिल कीजिए। ये ब्लड को फिल्टर करता है, जिसमें से पेशाब अलहदा करता है, 1.5 से 2 लीटर पेशाब अलहदा कर देता है। और डेली का इसका जो काम है वो कितना है, 180 लीटर फिल्ट्रेशन का काम हो रहा होता है डेली ब्लड का। अंडरस्टैंड कर रहे हैं। तो 8 हमने फंक्शन ऑफ किडनीज को पढ़ा। मतलब किडनी एक्ट लाइक अ फिल्टर सिस्टम, ये एक फिल्ट्रेशन का काम करता है। दे क्लीन द ब्लड, ये आपके ब्लड को साफ करता है। रिमूव द वेस्ट, ये आपकी बॉडी में जो फासिद मादे उनको निकालता है। बैलेंस वाटर, पानी को बैलेंस करता है और नमकियात को, पीएच को नॉर्मल करता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, हार्मोन्स को बैलेंस करता है। किसके लिए, रेड ब्लड सेल एंड विटामिन डी के लिए, बोन्स को। अंडरस्टैंड कर रहे हैं। एंड कीप द बॉडी हेल्दी ओवरऑल। तो फंक्शन ऑफ किडनी, उम्मीद है आप लोगों को अच्छे लगे होंगे, आपकी एक्टिविटी पता चलेगी। फंक्शन ऑफ किडनी ओके हो गया तो आप कमेंट कर दीजिए, और आगे चल के हम फिर अगले पॉइंट की तरफ मूव करते हैं। काज ऑफ किडनी डैमेज, गुर्दे खराब होने की वजूहत। सबसे पहले
थैंक यू वेरी मच 786 डॉक्टर मरजान। सबसे पहले आपका क्या आया? क्रॉनिक डिजीज, जिनको हाई ब्लड शुगर होती है। थैंक यू वेरी मच जी सबका। डायबिटिक, वो लोग जो शुगर के मरीज होते हैं, उनका हाई ब्लड शुगर लेवल होता है, तो ये सबसे नंबर 1 काज है पूरी दुनिया के अंदर आपको डायबिटिक नेफ्रोपैथी के हवाले से आपकी किडनी को डैमेज करना। और पहली वजह है शुगर। दूसरी वजह है हाई ब्लड प्रेशर, इसको आप हाइपरटेंशन कहते हैं। ये गुर्दों पर प्रेशर डालते हैं, तो उनका जो फिल्टरिंग एबिलिटी है वो कम होती है, प्रेशर बिल्ट होता है, तो जिसकी वजह से वहां पर प्रॉब्लम होता है। तो हाई ब्लड प्रेशर जो है आपकी किडनी को जाके डैमेज करता है। हार्ट के ऊपर भी वीकनेस ब्लड फ्लो, ये भी एक काज है किडनी डैमेज होने का, क्योंकि ब्लड फ्लो वहां गुर्दे तक नहीं जाएगा, तो वो क्या होगा, किडनी की जो वर्थ है, किडनी की जो स्ट्रेंथ है, वो कम होना शुरू हो जाती है। इसी के साथ साथ हम देखते हैं सेकंड जो वजह है वो है इन्फेक्शन एंड इन्फ्लेमेशन। यूटीआई मर्दों में और औरतों में एक बहुत बड़ा फैक्टर है। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, छोटे पेशाब में जलन, एक इसका मेजर फैक्टर है। इन्फ्लेमेशन आती है, जो फिल्ट्रेशन का सिस्टम होता है, फिल्टरिंग यूनिट्स जो होते हैं, ठीक है, वो खराब हो जाते हैं, उनमें इन्फेक्शन आ जाता है। तो छोटे पेशाब का इन्फेक्शन, पस सेल आ जाना, WBC आ जाना, न्यूमरस हो जाना, तो उनसे बचना चाहिए, ठीक है, फौरन इलाज करना चाहिए। देखा यह गया है कि जिनके पेशाब में इन्फेक्शन होता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, तो वो किडनी, उनकी डिजीज जो है वो जल्दी उनको अफेक्ट करती है, जाके साइड इफेक्ट देती है। उसके बाद आता है ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ यूरिन फ्लो। किडनी स्टोन एक वजह हो सकती है कि ब्लॉक यूरिन फ्लो एंड द डैमेज टिश्यू। जो स्टोन होता है, पथरी है, ये जाके गुर्दों के जो पेशाब वाली नाली है उसमें जाके फंसती है, तो क्या होता है, फ्लो नहीं बनता, फ्लो सही नहीं होता, तो वहां के जो टिश्यूज हैं वो डैमेज होते हैं, तो वो अफेक्ट करते हैं किडनी। आपके प्रोस्टेट जो मेल है, मर्द है, प्रोस्टेट ग्लैंड, ठीक है, वो उसका बढ़ जाना, समझ आ रही मेरी बात? काज बैक फ्लो ऑफ यूरिन, तो क्या होता है, वो बढ़ने से आपका जो यूरिन है वो बैक मारता है और किडनी को हार्म करता है। ट्यूमर हो जाना या सिस्ट हो जाना, ये भी किडनी को जो है वो जाके डैमेज करता है। चौथा फैक्टर है मेडिकेशन एंड टॉक्सिन। जो दवाइयाँ बहुत खाते हैं, टॉक्सिन मतलब शराब नोशी, सिगरेट नोशी, हेरोइन और कोकेन वगैरह का इस्तेमाल, अल्लाह ताला माफ़ करें। एस्पिरिन का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। उसके अलावा जो ब्रूफेन का जो इस्तेमाल है हम ज़्यादा करते हैं, तो उससे क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर जो जिसे आप कह सकते हैं फासिद मादे आ जाते हैं, केमिकलाइजेशन की तरह हमारी बॉडी चली जाती है, तो टॉक्सिन्स बनते हैं। एक हर्ब ली, उसको केमिस्ट्री मेथड से तैयार किया, तो केमिकल बॉडी में रह गया, और जो हर्ब थी वो ऑर्गन को ठीक कर गई। अब हुआ क्या है, फर्ज किया हमने एक हर्ब ली जिगर के लिए, ठीक है, उसको हम केमिस्ट्री मेथड से रेडी किया। अब ये हुआ, हर्ब तो जिगर की जरूरत थी, तो केमिकल जिगर में रह गया, उसने जाके जिगर को डैमेज किया, तो एक ऑर्गन ठीक किया, दूसरा खराब कर दिया। तो केमिकल, एक होता है केमिस्ट्री मेथड, एक होता है बायोटेक्नोलॉजी मेथड। तो HGW के जितने प्रोडक्ट हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ तक हमारी स्टडी है, जहाँ तक हमने पढ़ा, मटेरियल लिया, ट्रेनिंग्स ली किसी की, ये HGW की, ये बायोटेक्नोलॉजी मेथड की जो है वो जो है वो सारे प्रोडक्ट। इसके अलावा लाइफस्टाइल में बहुत बड़ा फैक्टर होता है। जो लोग पानी कम पीते हैं, ठीक है, क्रॉनिक लो वाटर इनटेक स्ट्रेन्स किडनी, ये क्या करता है, आपके पानी की, आपके जिस्म में पानी की कमी जो है वो गुर्दों को खराब करती है। आप गुर्दे कहते हैं कि मुझे पानी दो, मैं आपके जिस्म को साफ रखूंगा। हम कहते हैं हम पानी अपनी मर्जी से पियेंगे, तो फिर गुर्दा कहता है मैं सफाई भी अपनी मर्जी से करूंगा, और एक दिन ऐसा आएगा तुम जबरदस्ती सफाई करवाओगे और मैंने बात माननी नहीं है। तो पानी लेना बहुत जरूरी है। रोजाना 7 से 8 गिलास पानी पीना आपके गुर्दों को ठीक करता है, आपके टॉक्सिन्स को रिमूव करता है, और आपके मोटापे को भी नॉर्मल करता है, क्योंकि ये आपके मेटाबॉलिज्म को जाके बेहतर करता है। ठीक है, पानी पीने से मोटापा नहीं। हाई साल्ट डाइट, वो लोग जो ज्यादा नमक वाला जो है वो खाना खाते हैं, खुराक खाते हैं, तो उनका जो किडनी है ब्लड प्रेशर की वजह से डैमेज होता है। स्मोकिंग, नैरो ब्लड वेसल्स, रिड्यूस किडनी ब्लड फ्लो, मोटापा, इंक्रीज रिस्क ऑफ डायबिटिक एंड हाइपरटेंशन। तो क्या हुआ, लाइफ स्टाइल जो फैक्टर्स हैं, पानी की कमी, पानी कम पीना नंबर 1, नमक वाली चीजों का इस्तेमाल ज्यादा करना, सिगरेट नोशी करना, मोटापा, ये वो हेल्थ फैक्टर्स हैं जो किडनी को डैमेज करते हैं।
اسی کے ساتھ ساتھ چھٹا ہے جینیٹک یا آٹو امیون کنڈیشنز آتی ہیں، اس میں پی کے ڈی آتا ہے، پولیسسٹک کڈنی ڈیزیز آتی ہے، یہ ہماری وراثت میں بھی آتا ہے، اور پھر امیون سسٹم کے جو اٹیکس ہوتے ہیں کڈنی کے اوپر تو ان کو بھی جو ہے ان کی وجہ سے بھی یہ کڈنی جو ڈیمیج ہو سکتا ہے، انجری ہو جانا، ٹراما ہو جانا، ڈائریکٹ انجری ٹو کڈنی ان انسیڈنٹ اور سرجریز کے دوران ہونا، ٹھیک ہے، بلڈ لاس ہونا، خون زیادہ نکل جانا کڈنی پرابلم کرتا ہے، کڈنی کی بلڈ سپلائی کم ہو جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے، تو یہ کڈنی جو ہے وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ تو اس کی سمری ہم کرتے ہیں، وہ یہ ہے، اتنی ڈیٹیل ٹریننگ میں نے آج تک مطلب کبھی بھی نہیں دی، ابھی بھی بہت ساری چیزوں کو میں درمیان سے چھوڑ کے جا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے بوریت نہ ہو۔ امید ہے کہ آپ لوگ بور نہیں ہو رہے ہوں گے اور گھر میں بیٹھ کے کمفرٹ زون میں سر نوید مشتاق صاحب کا اور گرین ون ٹیم کا شکریہ ادا کر رہے ہوں گے کہ اتنا اچھا ایجوکیشنل سیٹ اپ کہ آپ کو یہاں پر سکھایا جا رہا ہے کہ آپ کیا کریں، اپنے اور اپنی فیملی کی کڈنی کو بہتر کریں، یہ احتیاط کریں، یہ چیزوں کی کیئر کریں تو آپ کی زندگی گردوں کے ساتھ مل کے بہتر ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو سمری کرتے ہیں کاز آف کڈنی ڈیمیج کی، کڈنی کے ڈیمیج موسٹ ڈیو ٹو شوگر، ہائی بلڈ پریشر، انفیکشن، گردوں کی پتھری، میڈیسن، فاسد مادے، جینیٹک پرابلم کے، اور بیڈ لائف اسٹائل جو ہوتا ہے اس کے لیے جو ہے وہ کڈنی ڈیمیج ہوتا ہے۔ اگر آپ بور نہیں ہوئے تو ہم لوگ اس کے اگلے پوائنٹ کی طرف جو ہے وہ موو کرتے ہیں۔ از دیٹ کلیئر جی؟ کمنٹس بہت کم آتے ہیں، تو اتنے سارے لوگ ہیں تو کمنٹس تو دھڑ دھڑ آنے چاہیے نا۔ تھینک یو مظہر بھائی، بہت بہت شکریہ۔ نو بورنگ سر، تعبیر صاحب تھینک یو ویری مچ، محوش فرقان تھینک یو، کلیئر سر، اوکے آگے چلتے ہیں۔ تھوڑا موٹیویٹ کیا کریں نا ہمیں، جیسے ہم آپ کو موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں آپ ہمیں موٹیویٹ کریں، تو مل کے ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایک پارٹنرشپ میتھڈالوجی سے لائف سکسیس کی طرف جو ہے وہ چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ تو سمٹم آف کڈنی ڈیزیز، ہاں جی، علامات کیا ہوتی ہیں گردے خراب ہونے کی؟ بہت بہت شکریہ جی سب کا، تھینک یو، کم ٹو دا پوائنٹ، مردان سے جو بھائی ہیں بہت بہت شکریہ، لو یو ٹو تعبیر صاحب، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔ آگے چلتے ہیں، گردوں کی بیماریوں کی علامات کیا ہوتی ہیں؟ چھوٹا پیشاب میں تبدیلی آتی ہے، یا بہت زیادہ آتا ہے یا بہت کم آتا ہے، فریکوینٹلی آتا رہتا ہے، خاص کر رات کو گردے کی احتیاط ہے، گھنٹی بج گئی کہ بیماری دروازے میں سے اندر داخل ہونے والی ہے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ نازیہ عرفان اینڈ ڈاکٹر شریف۔ چینجز ان یورینیشن، آپ کی باڈی کے اندر جو پہلی علامت آتی ہے جو سمٹم ہے کڈنی ڈیزیز کی، وہ یہ ہے، میں اور سمپل کرتا ہوں، ڈونٹ وری، چھوٹے پیشاب کا بار بار آنا، بالخصوص رات کو آنا، ڈاکٹر زیب صاحب تھینک یو، یہ چھوٹے پیشاب کا بار بار آنا، رات کو زیادہ آنا، یہ کڈنی ڈیزیز کی علامت ہے۔ نمبر 1، کان کھڑے ہو جانے چاہیے، ریڈی ہو جانا چاہیے کہ احتیاط کرنی ہے آپ۔ نمبر 2، فومی پیشاب آنا، اس کے اوپر جھاگ بننا، تو اس کا مطلب یہ ہے پروٹین ہے پیشاب کے اندر، اب گردہ پروٹین خارج کر رہا ہے، تو یہ بھی گردے کو نیفرائٹس سنڈروم کی طرف لے جاتا ہے، یا نیفروٹک سنڈروم کی طرف جو ہے وہ لے کے جاتا ہے، جو گردے کی بیرونی جھلی ہے اس کو جا کے یہ جو ہے وہ ڈیمیج کرتا ہے۔ بلڈ انجوریا، یورین، آپ کے پیشاب میں خون کا آنا، یہ بھی جو ہے علامت ہے کہ گردہ کہیں نہ کہیں پرابلم کر رہا ہے۔ باڈی پہ سویلنگ آنا، خاص کر پیروں پر سویلنگ، اینکلز پر سویلنگ، لیگز پر، ہاتھوں پر، فیس پر، یہ علامت ہے کہ آپ کا جو گردہ ہے کہیں نہ کہیں پرابلم کر رہا ہے، فاسد مادے آپ کے بلڈ میں سے نکل کر خون میں شامل ہو رہے ہیں، گردہ اس کی صفائی ٹھیک نہیں کر رہا، آپ کو فوراً احتیاط کرنی چاہیے۔ اب ذرا غور کریں، بہت سارے لوگ جو اس ٹریننگ کے اندر موجود ہیں وہ صبح اٹھتے ہوں گے تو پاؤں پہ سوجن ہوتی ہوگی، چہرے پر سوجن ہوتی ہوگی، انگوٹھی پہنتے ہوں گے تو اتارتے ہوئے سوجن سویلنگ کا فیل ہو رہا ہوگا، تو یہ علامات ہیں کہ آپ کا جو کڈنی ہے آپ کے ٹاکسنس کو بلڈ کے اندر جو ہے وہ شامل کر رہا ہے۔ تیسرا، تھکاوٹ بہت زیادہ رہنا، کمزوری محسوس کرنا، یہ بھی ایک بہت بڑا کاز ہے۔ وجہ کیا ہے؟ تھکاوٹ اس لیے ہوتی ہے کہ جو باڈی کے اندر ریڈ بلڈ سیل ہیں، جو خون کی کمی ہوتی ہے، یہ تھکاوٹ کی علامت ہے، خون کی کمی، خون کی کمی جڑی ہے لیور کے ساتھ، لیور جڑا آر بی سی کے ساتھ، ریڈ بلڈ سیل کے ساتھ، تو جب خون کے سرخ ذرات باڈی میں کم ہوں گے تو انیمیا ہوگا اور خون کی کمی ہوگی اور تھکاوٹ جو ہے وہ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد سکن کے اوپر اسپیشل چینجز آنا شروع ہے، سکن ڈرائی ہو جاتی ہے، ایچی سکن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر یہ ہوتا ہے کہ ہلکی ہلکی آپ کو خارش ہونا شروع ہو جاتی ہے، اس کے اوپر آپ کے جو ہے وہ داغ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ آپ کا جو ویسٹ ہے وہاں پر بلٹ اپ ہو رہا ہوتا ہے،
ٹھیک ہے. اسکن جو ہے وہ پیلی ہونا شروع ہو جاتی ہے, یہ خون کی کمی کی علامت ہے, انیمیا جسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے. پفی آئیز, آنکھوں کے نیچے جو ہے وہ سویل ہونا شروع ہو جاتی ہیں صبح مارننگ کے ٹائم پر, جیسے ایک ہوا بھر لیتا ہے آنکھ کے نیچے, جو پتلیاں ہیں ان کے نیچے سے. ٹھیک ہے. گال کے اوپر, ناک کی سائڈوں سے, آنکھوں کے نیچے. ٹھیک ہے, نیچے والی پتلیوں کے نیچے, تو وہاں پر کیا ہوتا ہے, سویلنگ آتی ہے. تو یہ علامت ہے آپ کی باڈی کے اندر گردے کہیں نہ کہیں پرابلم کرنے جا رہے ہیں. بھوک کم لگتی ہے. نمبر 5 ہے ڈائجسٹو سسٹم پرابلم آ رہا ہوتا ہے. یہ علامات ہیں. لاس آف ایپیٹائٹ, بھوک کی کمی ہو جاتی ہے. تھکاوٹ, گھبراہٹ, بے چینی, وامٹنگ ہونا شروع ہو جاتی. الٹی کو کبھی بھی لائٹ مت لیجیے. اگر آپ کے پیشاب میں بھی پرابلم ہے, سویلنگ بھی ہو رہی ہے, اور پیشاب میں بار بار بھی آ رہا ہے, تو آپ الٹی کو لائٹ مت لیجیے گا. الٹی آنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے فاسد مادے سٹمک کے اندر جو ہے وہ اس کو نہیں رکھ رہے اور بار بار الٹی کر رہے ہیں, الٹی کروا رہا ہے آپ کا سٹمک. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے بہت احتیاط کرنی ہے, اور فوراً آپ نے اپنے کسی نیفرولوجسٹ کے ساتھ, جو کڈنی اسپیشلسٹ کے ساتھ جو ہے آپ نے جو ہے وہ اس سے سجیشن لینی ہے, کنسلٹ کرنا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ, ہماری جو ڈیوائس ہے GW کی, اس کے اوپر جب آپ اس کو چیک کرتے ہیں تو آپ کڈنی کو, لنگس کو, اور لیور کو, اور اپنے بلڈ فلو کو دیکھیں گے, تو آپ کو کم از کم ہر 3 ماہ کے بعد اپنا ذاتی پرسنلی طور پر ڈیفیشنسیز کو ڈیٹیکٹ جو ہے وہ کروانا چاہیے کسی اچھے ایکسپرٹ کے ساتھ. میرے پاس کئی کیسز آتے ہیں جب میں چیک اپ کے لیے بیٹھتا ہوں صدر میں یا رحمان آباد ہارون صاحب کے پاس, تو میرے پاس کئی کیسز آتے ہیں. تو جب وہ انہیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار آپ کا کڈنی میں پرابلم ہے, نہیں آ رہا جی. جب ہم ان سے علامات کی بات, ہاں جی یہ آ رہی ہیں, تو کہتے ہیں گردہ تو بالکل ٹھیک ہے, کبھی درد نہیں ہوا, تو علامات آ رہی ہیں نا. تو یہ علامات فوراً جا کے آپ کی باڈی کو خراب نہیں کرتی, آہستہ آہستہ جا کے ڈیمیج جو ہے وہ کرتی ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے ساتھ آگے چلتے ہیں. آگے آتا ہے اسکن, جو بات ہم کر چکے ہیں. ڈائجسٹو سسٹم کی بات, پین ہونا آپ کی گردوں کی بیک سائڈ پہ جو ہے وہ, آپ کی کمر کے سائڈ کو اوپر کی طرف جو ہے وہ پین ہوگا, جہاں پسلیاں ختم ہوتی ہیں, جہاں آپ کی پسلیاں اینڈ ہو رہی ہوتی ہیں, باٹم آف ریبس جو ہیں ان کی بیک کے اوپر آپ کا پین ہونا, یہ باڈی میں سٹونز کی یا انفیکشن کی جو ہے وہ علامت ہے. جنرل سمٹمز میں آپ کا ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے, سانس جو ہے وہ کبھی زیادہ کبھی کم, خون کی کمی ہو جانا, اکڑل پڑنا, آپ کے کریمپس پڑ جاتے ہیں باڈی کے اندر, اکڑل پڑنا جسے کہتے ہیں, اسپیشلی رات کے وقت اکڑل پڑنا, یہ علامت ہے کہ کڈنی کہیں نہ کہیں ہمیں پرابلم جو ہے وہ کر رہا ہے. اور آپ کے سوتے وقت نیند میں پرابلم آنا, اور ٹانگوں میں تھکاوٹ کا احساس ہونا, یہ وہ علامات ہیں جو آپ کو کڈنی ڈیزیز کی طرف جو ہے وہ لے کے جا سکتی ہیں. تو یہ ابھی ہم نے جو بات کی, آگے چلتے ہیں. تعبیر صاحب تھینک یو ویری مچ. اور اگلا ہمارا پوائنٹ ہے وہ ہے دا پریونشن میجرز آف دا کڈنی. بچاؤ کا کیا طریقہ کار ہے گردوں کی بیماریوں سے بچنے کے لیے, کیا کیا ہمیں حفاظتی اقدامات کرنے چاہیے. تو ابھی ہم بات کرتے ہیں. نمبر 1, اپنے بلڈ پریشر کو کنٹرول کریں, شوگر کو کنٹرول کریں, ہیلدی ڈائٹ لیجیے, کم نمک والی خوراک کھائیے, بیلنس ڈائٹ کا استعمال کیجیے, جنک فوڈ سے پرہیز کریں, اچھے فروٹس کا استعمال کریں, سبزیوں کا استعمال کریں. سبزیوں میں اور فروٹس میں پیسٹی سائڈس کا مسئلہ ہوتا ہے, یہ جو ان کو سپرے لگے ہوتے ہیں. تو ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے یہ کرنا ہے, اوزون کر لیجئے. تو جب آپ دیکھیں کتنا پیارا نظام ہے, ایکسٹرنل اوزون کر کے ہم کسی پروڈکٹ کو کھائیں گے تو باڈی کے اندر گردہ, جگر, میدا اور بلڈ ٹھیک ہوگا, وائٹل آرگن ٹھیک ہوں گے, اور ایکسٹرنلی ان کے جو اوپر فاسد مادے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں جی. تو اسی طریقے سے آپ جو لمیٹڈ کریں, لمٹ جو ریڈ میٹ, شوگر, ہائی فیٹ فوڈ کے اوپر آپ نے لمٹ رکھنی ہے. ایکسیسو پروٹین کا استعمال آپ لوگ کم کریں, نیم گرم پانی کا استعمال زیادہ کیجیے. تو اس سے کیا ہوگا, آپ کی باڈی جو ہے بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. زیادہ اچھا پانی پیجیے, مطلب اوزون واٹر پیجیے, اوزونیٹڈ واٹر کا استعمال کریں. اوزون کریں پانی کو, 10 سے 15 منٹ بعد, فوراً نہیں, 10 سے 15 منٹ اس کو رکھیں, اس کے بعد پانی کا استعمال کریں. اور دن میں کم از کم 8 گلاس پانی کا استعمال کریں. اور چھوٹا پیشاب جیسے ہی فیل ہو فوراً ہی جو ہے وہ پیشاب کر دینا چاہیے. میرے والد صاحب جو کہ حکیم ہیں, تو وہ کہا کرتے ہیں کہ بیٹا کہ حکماء, بڑے حکماء لائک حکیم لقمان صاحب اپنے بچوں کو نصیحت کرتے تھے کہ اگر آپ گھوڑے پہ بیٹھے ہو اور آپ کو چھوٹا پیشاب آیا ہے تو روکنا نہیں ہے, کیا کرنا ہے, اترنا بھی نہیں ہے, وہیں پر گھوڑے پر ہی پیشاب کر دو.
تو کیا ہوگا, مطلب چھوٹے پیشاب کا روکنا آپ کے گردوں کو ڈیمیج کرتا ہے, پتھری کا سبب بنتا ہے اور باڈی کے اندر انفیکشن پیدا کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسٹے ہائیڈریٹڈ رہنا آپ لوگوں نے. اوکے جی جی. تو آگے ہم بات کرتے ہیں, اوائڈ کریں ہارمفل سبسٹانس سے, مطلب پین کلر بہت کم. بہت دیکھیں, اگر ہمارے اس ایچ جی ڈبلیو میں رہنے کے بعد بھی اگر ہم نے پین کلر ہی کھانے ہیں نا, تو میرے خیال میں پھر ہمیں ایچ جی ڈبلیو کو کرنے کا مقصد ہی فیل ہو جائے. اگر یہ ایچ جی ڈبلیو میں آنے کے بعد ہم نے سگریٹ اور شراب پینی ہے نا, تو پھر تو ہمیں مقصد ہی کوئی نہیں ہے. تو جو ہمارے انلیگل ڈرگز ہیں ان سے دور رہنا ہے. کوکین ہے, ہیروئن ہے, اسموکنگ ہے, الکوہول ہے, ان سے بچیے. جو آپ پین کلرز لیتے ہیں جو خون کو پتلا کرتے ہیں, ان سے بچنا ہے. یہ جا کے آپ کے گردوں کو ڈیمیج کرتے ہیں. اپنے ویٹ کو بیلنس رکھیے, بی ایم آئی کا دھیان رکھیے. روزانہ رات کھانے کے بعد کم از کم 15 سے 30 منٹ ڈیلی واک کیجیے. سلو پاؤں سے رات کو واک کیجیے. صبح خالی پیٹ جو ہے, مطلب صبح ورزش جو کریں آپ, وہ تیز پاؤں کے ساتھ کریں, اور رات والی جو ہے وہ نارمل سپیڈ کے ساتھ جو ہے وہ ایکسرسائز کریں. ریگولر اپنا چیک اپ کروائیے, آر ایف ٹی رینل فنکشن ٹیسٹ کرائیے, ایل ایف ٹی اس کے ساتھ کرائیے, تاکہ سب سے بڑا امپورٹنٹ کیا ہے, آپ ہماری جو ڈیوائس ہیں الیکٹرو میگنیٹک ریزوننس ڈیفیشنسی ڈیٹیکشن ڈیوائس جو ہے, اس سے آپ چیک اپ کروائیں گے تو آپ کے باڈی آرگنس کے سارے بیلنس اور ڈیفیشنسیز کا پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے, تو ریگولیٹ کیجیے. تو کریاٹینین اور یوریا کا کنٹرول کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. کلیئر ہے, یہ جا کے آپ کے گردے کو ڈیمیج کرتے ہیں. 7واں فیکٹر ہے پریونٹ انفیکشن. آپ یو ٹی آئی کو فوراً, پیشاب کی نالی میں انفیکشن, چھوٹا پیشاب میں جلن ہونا, فوراً سے پہلے اس کا ٹریٹمنٹ کرانا ہے, نہیں تو یہ آپ کے انفیکشن کو گردے تک لے جاتا ہے. فیمیل بالخصوص ہائیجین, جن جو ہمارے پروڈکٹ ہیں ان کو یوز کیجیے, جیسے نیپکنز ہیں ان کا استعمال کیجیے, تاکہ جو ان کا یو ٹی آئی کا پرابلم ہے وہ ختم ہو جائے. پانی کا استعمال زیادہ کریں تاکہ بیکٹیریا فلش ہوں آپ کے پیشاب کی نالی میں سے. ٹھیک ہے, اور پروٹیکٹ فرام انجری سے بچنے کی کوشش کیجیے. تو ابھی ہم نے بات کی ہیلدی رہنے کے لیے اچھی خوراک کھائیے, زیادہ پانی پیجیے, اسموکنگ سے پرہیز کیجیے, ایکسرسائز کیجیے, اور ریگولر چیک اپ کرواتے رہیے جو ایچ جی ڈبلیو کی ڈیفیشنسی ڈیٹیکشن ڈیوائس ہے. بیسٹ فوڈ ہیں جی ہمارے لیے ایپل, بیریز, کیبیجز اور کالی فلاورز, یہ ہمارے لیے بہت اچھے ہیں. خیر, آپ سمپل سے ایک فارمولا میں آپ کو بتاتا ہوں. ہیلدی ڈائٹ میں آپ نیم گرم پانی استعمال کریں 9 اور 11 بجے, صبح 9 اور 11 بجے. تلی کا سپلین کا ٹائم ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو دا بایو آرگینک کلاک. جسم کی گھڑی ہے. گھڑی کیا ہے, جسم میں 12 آرگن ہے. ہر آرگن میں وائٹل انرجی جو آپ کی قوت مدافعت ہے وہ 2 گھنٹے جاتی ہے. تو 12 آرگن ضرب 2 گھنٹے, تو 24 گھنٹے گزر گئے. تو صبح پھیپڑوں میں یہ جاتی ہے صبح 3 سے 5, اور بڑی آنت میں جاتی ہے 5 سے 7. تو اسی لیے دمے کا, سانس کا اٹیک صبح فجر سے پہلے ہوتا ہے. بابا جی ساری رات کھانستے رہے, ابھی سوئے ہیں, شکر ہے اذان کے بعد سو گئے, نہ ہٹائیے. وجہ کیا ہے, وائٹل انرجی وہاں سے نکل کے بڑی آنت میں آتی ہے. جب ہم چھوٹے تھے تو وہ بڑی آنت میں کیا ہوتا تھا, ہمیں چھوٹا پیشاب یا بڑا پیشاب زیادہ جلدی آتا تھا. وجہ کیا ہے, 5 سے 7 بجے وہ بڑی آنت میں جاتی تھی, وائٹل انرجی موومنٹ لیتی تھی, گڑ گڑ ہوتی تھی, تاکہ ہم پیشاب جو ہے وہ خارج کریں. اس کے بعد ہم وہاں سے نکلتے تو بھوک لگتی تھی, تو 7 سے 9 بجے یہ میدے میں جاتی تھی. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, تو ہمیں بھوک لگتی تھی. تو 9 سے 11 یہ جاتی ہے تلی میں. ہمیشہ آپ دیکھتے ہیں کہ آپ ناشتہ کر کے بڑے فریش ہوتے ہیں, جب آپ دفتر یا کہیں پہنچتے ہیں تو تھوڑا سا آپ اپنے آپ کو تھکاوٹ محسوس کرتے ہیں, تو وہ تلی میں جاتا ہے, تو تلی میں ویکنس ہوتی ہے. تو باڈی کا حدت پکڑنا, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ہاتھوں پر پسینہ آنا, ہاتھوں پر پسینہ آنا یہ علامت ہے کہ آپ کی تلی کہیں نہ کہیں گڑبڑ کر رہی ہے. تو تلی کے لیے نیوٹرینٹس کا استعمال کرنا, فروٹس کا استعمال کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, تو فروٹ جو ہے آپ صبح 9 اور 11 بجے کے درمیان میں فروٹس کا استعمال کریں, تو آپ جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے اپنے باڈی کو نرش کر سکتے ہیں. ایوائڈ کیجئے پروسیس فوڈ کو, چپس سے ایوائڈ کیجئے, یہ جو نوڈلز ہوتے ہیں ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہے. اسپیٹیز ہیں جیسے, ان سے پرہیز کیجئے, یہ آپ کے باڈی کے پی ایچ کو جا کے بیلنس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت زیادہ میٹھے سے پرہیز کیجئے تاکہ شوگر لیول جو ہے وہ مینٹین رہے. بہت زیادہ پروٹین کا استعمال جو ہے وہ نہ کریں, اور باقی جو آپ کے ہائیڈریشن کو جو ہے وہ بہتر رکھنا ہے تاکہ باڈی ڈی ہائیڈریٹ. تو یہ ایک لمبی باتیں ہیں کرونک, پھر اس پہ بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں, ایک لمبا سیشن ہے, تو کبھی انشاءاللہ تعالی ڈیٹیل میں بات کریں گے.
تو ہم نے جو سب سے امپورٹنٹ ابھی جو بات کرنے جا رہے ہیں کڈنی ڈیزیز اینڈ دا سیکشل ویکنیس. ہارمونل چینجز آتی ہیں فیمیل کے اندر, جو سائیکل پرابلم آتا ہے وہ اس وجہ سے ہوتا ہے. پلیز ریموو ڈرائنگ. ہاں یس اوکے. تو اس سے کیا ہوتا ہے, جو سائیکل پرابلم آتا ہے یہ ایسٹروجن اور پروجسٹرون جو ہے وہ پچوٹری گلینڈ کے ساتھ اٹیچ ہو کے ان کا پرابلم آ رہا ہوتا ہے. تو یہ ہارمونل چینجز جو ہے آ جاتی ہیں باڈی کے اندر, تو یہ ویکنیس پیدا ہوتی ہے. بلڈ فلو پرابلم آتا ہے, ٹھیک ہے, نرو ڈیمیجز ہو جانا, اور بلڈ فلو نہیں جا رہا ہوتا آپ کے باڈی آرگنز کے پاس, جو میل فیمیل ریپروڈکٹیو آرگنز ہوتے ہیں. خون کی کمی جو ہے یہ آپ کی باڈی کے کڈنی ڈیزیز اور سیکشل ویکنیس کو دیکھ رہی ہوتی ہے. سائیکولوجیکل بہت افیکٹر, دباؤ میں رہنا, ڈپریشن میں رہنا, اور اس کے بعد جو دیکھیں دباؤ, اور اس وقت ہماری قوم پوری دباؤ میں, وجہ غربت, ٹھیک ہے, بے روزگاری, HGW کا کیریئر ڈیولپمنٹ, گرین ون کا ایجوکیشن سسٹم آپ کو کیا کر رہا ہے, منی جنریشن کی طرف لے کے جاتا ہے, ویلتھ کریشن کی طرف لے کے جاتا ہے. تو سائیکولوجیکل جو سٹریس اور ڈپریشن ہے وہ کور اپ ہو رہا ہے. تو کیا ہوا, اس سے آپ کا کڈنی ڈیزیز اور جو سیکشل ویکنیس ہے یہ ختم ہو جائے گی. تو باقی میڈیکل کیئر میں آپ لوگوں کو آلریڈی بتا چکا ہوں. تو ہمارے پاس کڈنی کے لیے جو سب سے آؤٹ اسٹینڈنگ پروڈکٹ ہے وہ کڈنی ٹونیفائنگ کیپسول فار مین. یہ ریگولیٹ کرتے ہیں اور امپروو کرتے ہیں آپ کے گردے کے فنکشنز کو, گردے کی تھکاوٹ کو ختم کرتے ہیں, گردوں میں سے فاسد مادوں کو نکالتے ہیں, آپ کی ٹانگوں میں اور آپ کا لمبر اسپائن میں, آپ کی کمر کے جو موڑے ہیں ان پر جو دباؤ آتا ہے, گردوں کی سائڈوں پر درد ہوتا ہے, یہ ان کو ٹھیک کرتے ہیں. انزومیا آپ کے نیند کا, بے خوابی کے لیے بہت اچھا ہے. آپ جو بلکڑ ہو جاتے ہیں, بھول جاتے ہیں, ان کے لیے یہ ہمارے پاس کڈنی ٹونیفائنگ فار مین بہت اچھا ہے. تھکاوٹ کے لیے بہت اچھا ہے. سیکشل ڈیزائرز کا کم ہو جانا اس کے لیے بہت اچھا ہے. اس کو ڈسفنکشنز کو فنکشنالٹی کی طرف لے کے آتا ہے کہ کڈنی فار مین. پروسٹ کیئر ہمارے پاس جو پروڈکٹ ہے وہ جن کو چھوٹا پیشاب بار بار آتا ہے, رک رک کے آتا ہے, دباؤ کے ساتھ آتا ہے, درد کے ساتھ آتا ہے, تو دھار بنا کے آتا ہے, تو پروسٹ کیئر پروسٹیٹ گلینڈ کو ٹھیک کر رہا ہے. ویک پاور آپ کے سیکشل ڈس آرڈر کو بہتر کر رہا تھا, سپرم کاؤنٹنگ کو, سیکشل ڈسفنکشن کو, ریکٹائل ڈسفنکشن کو, اس کو پری میچور ایجیکولیشن کو بہتر کر رہا ہوتا ہے. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے عورتوں کے لیے ہمارے پاس جو پروڈکٹ ہے وہ ہے کڈنی ٹونیفائنگ فار وومن. یہ آپ کی کڈنی کے سارے فنکشنز کو بوسٹ کرتا ہے, جو سائیکل ہے اس کو امپروو کرتا ہے, اور یعنی جو فرٹیلٹی ہے اس کو ایکٹیویٹ کرتا ہے. جن کی اولاد نہیں ہو رہی ہوتی ان کے لیے بہت اچھا ہے. فیمیل ہارمونز کو بیلنس کر رہا ہوتا ہے, اور تھکاوٹ کو ختم کرتا ہے, ٹانگوں کے درد کو جو ہے وہ ختم کرتا ہے, اور آپ کے باڈی آرگنز کو جو ہے وہ بیلنس کرتا ہے اور ٹھیک ہونے کی طرف لے کے جاتا ہے. سوئے پاور جو ہے یہ کبھی اس پہ ڈیٹیل انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ بات کریں گے. تو فیمیل جو ہماری اس کے ساتھ پارٹنرز ہیں HGW کی, تو وہ کڈنی ٹونیفائنگ کیپسول فار وومن, اس کے ساتھ سوئے پاور کا استعمال کریں. اور اگر موٹاپا اور شوگر اور ہائی بلڈ پریشر بھی ہے تو چٹوسان کا استعمال, ان تینوں کا کمبینیشن ایک اچھے رزلٹ جو ہے وہ جنریٹ کرے گا. تو امید ہے کہ آج کا سیشن آپ کو پسند آیا ہوگا. میری کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئی, آپ کو کوئی ایسی چیز جو میں آپ کو سمجھا نہیں پایا, تو آپ مجھ سے کویشچن کر سکتے ہیں. جی سر, نوید مشتاق صاحب. جی سکرین بھائی, ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ, بڑی اچھا ٹریننگ سیشن رہا. اور اب آڈینس کو میں دیتا ہوں موقع کہ اس سے پہلے ہم کچھ ڈاکٹرز آپ کی شیئرنگ کروائیں. آپ سے